ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے سہیل بھائی کی جانب سے دو مسئلے گجرات سے ہیں، پوچھتے ہیں حادث اور قدیم کے کیا معنی ہیں اور نماز میں اگر بے وضو ہو جائیں تو کیا کریں۔ تو سب سے پہلے میں حادث قدیم کے بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات جتنی بھی ہیں یہ سب قدیم ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات صفات کے سوا جتنی بھی چیزیں ہیں یعنی جو مخلوق ہے وہ سب حادث ہے، یعنی پہلے نہیں تھی بعد میں آئیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات یہ قدیم ہے یعنی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ ذات سے مراد تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور صفات سے مراد جیسے اللہ تعالیٰ کا رحیم ہونا، کریم ہونا، یہ سب بھی قدیم ہے یعنی پہلے سے ہے اور ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا۔ اب اس کو اس طرح سمجھے کہ اگر کوئی یہ شخص کہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے رحیم نہیں تھا بعد میں رحیم ہوا، تو یہ اس کی صفات کے یعنی قدیم ہونے کا انکار ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے رحم والا ہے اور ہمیشہ رحم والا رہے گا۔ اسی طرح مغفرت کرنے والا، اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا، یہ سب اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات اس کو جو ہے قدیم کہتے ہیں۔ باقی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی ذات صفات کے علاوہ یہ سب حادث ہیں، یعنی پہلے نہیں تھی بعد میں اللہ تعالیٰ نے جب چاہا وہ وجود میں آئیں۔ اور دوسرا ہے کہ نماز میں بے وضو ہونے کی صورت میں کیا کیا جائے۔ اگر کوئی شخص با جماعت بھی نماز پڑھ رہا ہے یا بنا جماعت کی نماز پڑھ رہا ہے، دونوں صورتوں میں اگر وہ بے وضو ہو جائے تو اس کو فوراً وہیں پہ نماز کو ختم کر دینا چاہیے، یعنی نماز توڑ کر وضو کرے اور پھر نماز کو، افضل یہ ہے کہ شروع سے نماز کو کرے، کیونکہ جہاں سے نماز میں وضو ٹوٹتا ہے اگر وہیں سے وہ نماز پڑھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے پھر بہت سی شرائط ہوتی ہیں، یعنی بنا کی کہ اس میں کس طرح سے وہاں سے شروع ہوگا، یعنی نماز میں کوئی ایسا فیل وغیرہ، نماز توڑنے والا بعد اس کے وضو کے درمیان نہ پایا جائے، اور بھی تمام چیزیں ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا افضل یہ ہے کہ وضو ٹوٹنے کے بعد وہ شخص نئے سرے سے نماز شروع کرے۔ اب رہا یہ کہ اگر جماعت کے اندر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے تو وہ صفوں میں سے بیچ میں سے کس طرح نکلے گا، تو اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، یعنی اگر کسی شخص کے جماعت کے اندر وضو جاتا رہا تو وہ ناک کے اوپر ہاتھ رکھ کے یعنی اس طرح منہ ڈھکتا ہوا اور وہ صفوں کے بیچ میں سے نمازیوں کے آگے سے نکل سکتا ہے۔ اس کے لیے علماء اکرام نے جو حکمت بتائی وہ یہ کہ نمازی کے آگے سے گزرتے وقت لوگوں میں بد گمانی نہیں ہوگی، یعنی اگر وہ شخص منہ پہ ہاتھ رکھ کے، ناک پہ ہاتھ رکھ کے نکلے گا تو وہ سب کو شاید یہ گمان نکلنے والوں کے آگے سے کہ اس کے جو ہے ناک وغیرہ میں سے خون نکل رہا ہے۔ اکثر دیکھا بھی ہوگا آپ نے جب کسی شخص کو الٹی وغیرہ بھی آتی ہے تو اس طریقے کے معاملے سے اس کے انداز سے پتہ چل جاتا ہے کہ شاید اس کو کیا ہونے والی ہے یا اس کے ناک سے خون بہ رہا ہے۔ تو اس طرح ناک پہ ہاتھ رکھتا ہوا یہ جہاں بھی اس کا وضو ٹوٹے نماز میں نکل جائے صفوں کے آگے سے بھی، اور اسی طرح وضو کرے اور پھر نماز کو دہرائے، اپنی نماز کو مکمل پڑھے۔ اب مسئلہ یہ کہ صفوں کے آگے سے نکلنے کے لیے شاید آپ کو اعتراض ہوگا، تو جب نماز با جماعت ہوتی ہے تو اس میں نمازیوں کے آگے سے نکلنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا، یعنی امام کو چھوڑ کے مقتدیوں کے آگے سے، کیونکہ امام کا ستھرا مقتدیوں کے لیے کافی ہوتا ہے۔ تو لہٰذا اگر پہلی صف میں بھی کسی کا وضو ٹوٹا اور نکلنا ممکن ہے تو وہ شخص جماعت نمازیوں کے آگے سے نکلتے ہوئے یعنی سائیڈ میں سے کسی بھی طرح اس کونے یا اس کونے سے نکلتے ہوئے کہ باقیوں کی نماز ان کو ہلائے ڈلائے بغیر خراب نہ ہو وہ نکل کے اپنا وضو کر سکتا ہے۔ اسی طرح اسلامی بہنیں بھی گھر میں اگر نماز کی حالت میں وضو ان کا جاتا رہے تو ایسا نہیں ہے کہ وضو، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید نماز مکمل کر کے اس کو دہرانا پڑے گا، تو یہ نہیں ہے۔ جب نماز کی حالت میں وضو ٹوٹ جائے گا تو نماز وہیں پہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ نماز کی شرائط میں طہارت صغرا اور کبرا دونوں طہارت شرط ہیں، لہٰذا نماز کے شروع سے لے کر اول تک طاہر ہونا بالکل کمپلسری ہے۔ تو اگر کسی کا وضو ٹوٹ جائے تو وہیں پہ نماز کو ختم کر کے اور نئے سرے سے وضو کر کے نماز پڑھے، چاہے وہ سجدے کی حالت میں وضو ٹوٹے یا قعدہ آخرہ میں سلام پھیرنے سے پہلے ٹوٹے تو بھی نئے سرے سے وضو کر سکتے ہیں، نماز کو توڑ کے نمازوں کے آگے سے نکلا جا سکتا ہے۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار